کے دن کے ایک حصے میں نماز کے لیے بلایا جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف جلدی کرتے ہوئے بڑھا کرو اور تجارت چھوڑ دیا کرو, یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. بس جب نماز ادا کی جا چکی ہو تو زمین میں منتشر ہو جاؤ اور اللہ کے فضل میں سے کچھ تلاش کرو اور اللہ کو بکثرت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. رمضان کا آج آخری جمعہ ہے اور کل انشاءاللہ آخری روزہ ہے. گویا آج کا روزہ تو آدھے سے زیادہ گزر گیا, صرف ایک روزہ رہ گیا ہے. اور یوں جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایام معدودات, یہ گنتی کے چند دن گزر گئے اور پتہ بھی نہیں چلا. الحمدللہ, عموماً رمضان کے اس آخری جمعے میں حاضری عام جمعوں کی نسبت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, لیکن جیسا کہ میں نے گزشتہ سال بھی کہا تھا اور انشاءاللہ کہتا رہوں گا جب تک اللہ چاہے گا, کہ جو لوگ جمعوں پر باقاعدہ نہیں آتے, اب ان کو یہ احساس پیدا ہوا ہے کہ یہ جمعہ جو رمضان کا آخری جمعہ ہے اس پہ ضرور جانا چاہیے اور شامل ہونا چاہیے, اس کی برکات سے فائدہ اٹھانا چاہیے. تو ایسے لوگوں کو اب یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جمود جو اب ٹوٹا ہے کہ وہ مسجد میں جمعہ پڑھنے آئیں اور جمعہ پڑھنے آئے ہیں,
उनको ये सोचना चाहिए कि ये बर्फ जो उनके जहनों और दिलों पर जमी हुई थी, जिसकी वजह से उनको जुमा की अहमियत का एहसास नहीं था, इस बर्फ को रमजान की गर्मी ने पिघला दिया है। उस माहौल ने पिघला दिया है जो रमजान के महीने में हर घर में एक माहौल बन जाता है, और छोटे बड़े सुस्त या इबादत में जलाने वाले सब कोशिश करते हैं कि अपनी अपनी तौफीक के मुताबिक रमजान की बरकतों को समेट लें। तो अब ऐसे हालात हुए हैं कि इनको भी अल्लाह ताला की आवाज़ पर उसके हुजूर मस्जिद में आकर इबादत करने की तरफ तवज्जो पैदा हुई है। जुमे पर या रमज़ान के जुमों पर आने की तरफ तवज्जो पैदा हुई है। इन लोगों को अब मुस्तकिल ये बात अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बना लेनी चाहिए कि जो तवज्जो हम में एक दफ़ा पैदा हो गई है ये अब कायम रहनी चाहिए। अगर ये सोच कायम रही तो आप देखेंगे कि किस तरह अल्लाह ताला अपना कुर्ब पाने वाले बंदों पर अपने फजलों और रहमतों के दरवाजे खोलता चला जाता है। ये आयात जो मैंने तलावत की हैं, ये सूरह जुमा की आयात हैं, आयात में से हैं, दो आयतें। इनमें अल्लाह ताला ने जुमे की अहमियत को बताया। ये नहीं फरमाया कि वो ख़ास जुमा जो रमज़ान के महीने का आखिरी जुमा है उसमें मुसलमान ये तरीक़ अख्तियार करें जिसकी हिदायत फरमाई गई है, बल्कि बग़ैर किसी तख़सीस के, बग़ैर किसी फ़र्क के जुमे के हर जुमे के बारे में बताया कि जो भी जुमा है वो बराबर है, और इसमें ईमान वालों को जुमा की अहमियत के पेश नज़र इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो उसमें बाकायदा हाज़िर हों, और उसमें कुछ हदायात दी हैं। वो बातें क्या हैं, वो हदायात क्या हैं जिनका एक मोमिन को ख्याल रखना चाहिए, वो ये हैं कि जब जुमा के दिन जुमा की नमाज के लिए बुलाया जाए तो बग़ैर किसी बहाने के, बग़ैर किसी कारोबारी मसरूफियत की अहमियत के का दिल में ख्याल लाए, सब काम छोड़कर फौरन मस्जिद की तरफ जाना शुरू कर दो, और इस काम में देर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जुमा की एक अहमियत है और वो अहमियत हमेशा तुम्हारे पेश नज़र रहनी चाहिए। अगर तुम्हें इल्म हो जाए इस अहमियत का और ये पता चल जाए कि जुमे की इबादत तुम्हें क्या से क्या बना सकती है, अगर तुम्हें पता हो कि जुमे में की गई दुआएं कितना दर्जा पाती हैं, तुम्हें पता हो कि जुमा के दिन तुम शैतान की चुंगल से भी बच सकते हो और किस तरह बच सकते हो, जिसकी वजह से तुम हमेशा नेकियों पर कायम रहते चले जाओगे और हमेशा नेकियों पर कायम रहने की सलाहियत तुम्हें पैदा हो जाएगी, तो कभी जुमा ना छोड़ो। फिर तुम्हें ये ख्याल ना आए कि कोई बात नहीं,
جمعہ تو پڑھا ہی جائے گا، کاروبار کرو یا دوستوں کے ساتھ سیر کے لیے چلے جاؤ یا اسی طرح اور بہانے تراشنے لگو، بلکہ اس آیت کے مطابق جمعہ پر آنے کے لیے جلدی کرو گے۔ اس اہمیت کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان فرمایا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنوں میں بہترین دن جن میں سورج طلوع ہوتا ہے جمعہ کا دن ہے، اس میں آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے اور اسی میں وہ جنت میں داخل کیے گئے، اور اسی دن حبوط آدم ہوا یعنی وہاں سے نکلے بھی جنت سے، اور اس میں ایک ایسی گھڑی ہے جس میں مسلمان بندہ جو بھی اللہ تعالیٰ سے طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عطا کر دیتا ہے۔ تو یہ اہمیت ہے اس دن کی کہ دنوں میں سے بہترین دن ہے، اس لیے کہ آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اس دن وہ جنت میں بھی داخل کیے گئے اور جنت سے نکالا بھی گیا۔ اب جنت میں داخل بھی کیا گیا اور نکالا بھی گیا، دونوں باتیں ایک ساتھ ملا دی گئی ہیں۔ مختصراً اس بارے میں بتاتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جن اور انسان کی پیدائش کا مقصد عبادت ہے، کہ وہ عبادت کریں۔ اب جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے، اس کے احکامات پر عمل کریں گے، تو آدم کی یہی اولاد جنت کی وارث بھی ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی کو حاصل کرنے والی بھی ہوگی اور قبولیت دعا کے نشان دیکھنے والی بھی ہوگی۔ اور جو لوگ عبادت کرنے والے نہیں ہوں گے، احکامات پر عمل کرنے والے نہیں ہوں گے، شیطان کے بہکاوے میں آنے والے ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے جمعے کی کے دن کو اور اس کی عبادت کو جو خاص اہمیت رکھی ہے، اس کو نظر انداز کرنے والے ہوں گے، اپنی مصروفیات اور کاروبار کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے اس خاص دن کی عبادت سے غافل ہوں گے، وہ پھر جنت کے وارث نہیں بن سکتے۔ بلکہ جس طرح آدم کو اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے تھے ان پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے جنت سے نکلنا پڑا تھا، تو تم بھی یہ نہ سمجھو کہ مسلمان کہلا کر جنت کے وارث کہلاؤ گے، بلکہ احکامات پر عمل کر کے جنت مل سکتی ہے۔ اس لیے اپنے باپ آدم کے تجربے سے فائدہ اٹھاؤ اور شیطان سے بچنے کی کوشش کرتے رہو، اس سے مقابلہ کرو، اور ہر جمعہ کو جو تمہیں خدا تعالیٰ نے اکٹھے ہونے کا حکم دیا ہے اس پر عمل کرو۔ اور اس دن کی اہمیت کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے یہ سہولت بھی دے دی ہے یا یہ انعام بھی تمہیں دے دیا ہے کہ اس میں ایک ایسا وقت رکھ دیا ہے جب عبادت کے دوران تمہاری دعا کو قبولیت کا شرف اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ اس لیے سال کے بعد نہیں بلکہ ہر ساتویں دن ایک اہتمام کے ساتھ اس کی عبادت کی طرف توجہ دو، تو جنت سے نکلنے کے بجائے نیک اعمال اور عبادت کی وجہ سے اس جہان میں بھی اور اگلے جہان میں بھی اللہ تعالیٰ کے وعدوں کے مطابق جنتوں کے وارث ٹھہرو گے۔
دیکھیں جنت سے نکلنے کے ساتھ ہی دو قسمیں ملائی ہیں، شیطان سے مقابلہ کی طاقت بھی دے دی ہے، اور یہ مقابلہ اور شیطان کے خلاف جہاد فرمایا پھر تمہیں جنت میں داخل کر دے گا، بلکہ تمہارے لیے دو جنتیں مقرر ہو گئیں، اس دنیا کی جنت بھی اور اگلے جہان کی بھی۔ پھر عام طور پر کسی اچھی یاد کا یا کسی کی سالگرہ منانی ہو تو ایک سال کے بعد ایک دن آتا ہے، یا اگر کسی شیطان سے خود سے نجات ملی ہو تو پھر بھی سال گزرنے پر اس دن کا ذکر ہوتا ہے۔ لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے سات دن کے بعد ہی ایک دن رکھ دیا ہے یہ یاد کرانے کے لیے کہ میں نے جس دن آدم کو جنت میں داخل کیا تھا تم اس دن کو یاد کرو، اکٹھے ہو، دعائیں کرو، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجو، میرے احکامات کی تعمیل کرو، تو ہمیشہ جنت میں رہو گے۔ لیکن یہ یاد رکھو کہ اگر یہ نیک کام نہیں کرو گے تو آدم کی طرح جنت سے نکالے بھی جاؤ گے، اس لیے ہوش کرو۔ اور ساتھ یہ بھی خوشخبری دے دی اس انذار کے اور ہدایت کے ساتھ کہ اس میں تمہاری دعائیں، تمہاری کریا وزاری جو تم کرو گے وہ بھی قبول ہوگی، ایک وقت ایسا آئے گا جو قبولیت کا درجہ پائے گی، تاکہ تم جنت سے فائدہ اٹھاتے رہو، یہ زمین بھی تمہارے لیے جنت بن جائے، یہ دنیا بھی تمہارے لیے جنت بن جائے، اور آئندہ بھی موت کے بعد بھی دائمی جنت کے تم وارث ٹھہرو۔ گویا شیطان سے بچنے کے لیے ہمیں ہتھیار بھی مہیا فرما دیا، اور اس ہتھیار کے کارگر ہونے کی ضمانت بھی عطا فرما دی۔ لیکن کیونکہ جیسا کہ میں نے کہا شیطان بھی اس دن بڑی تیزی دکھا رہا ہوتا ہے، کیونکہ شیطان نے اس دن بکایا تھا، اس لیے تمہیں بھی اپنی عبادتوں میں ایک خاص مقام پیدا کرنا ہوگا، اور جب یہ خاص مقام حاصل ہو جائے گا تو تبھی شیطان کے حملوں سے بچ سکو گے، جیسے کہ میں پہلے کہہ آیا ہوں۔ ایک اور روایت میں یہ قبولیت دعا کے بارے میں اس طرح آتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے ذکر میں کہ اس میں ایک ایسی گھڑی آتی ہے کہ جب مسلمان کسی ایسی کو ایسی گھڑی ملے اور وہ کھڑا نماز پڑھ رہا ہو تو جو دعا مانگے وہ قبول کی جاتی ہے۔ آپ نے ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ لیکن یہ گھڑی بہت مختصر ہوتی ہے۔ پھر اگلی آیت میں اب یہ دیکھیں، یہاں جمعے کی بات کی گئی ہے، یہ گھڑی آتی ہے، یعنی کہ جمعۃ الوداع میں خاص گھڑی آتی ہے۔ پھر اگلی آیت میں یہ فرمایا کہ خاص وقت میں مصروفیت کے باوجود جب تم نماز کے لیے اکٹھے ہوتے ہو، اور جب نماز پڑھ لی تو پھر دنیاوی کام کاج اگر کوئی ہیں مصروف، جو ہے
تو یہ جمعے کا درود ہی ہے اگر ہم بھیجیں گے تو آپ کو پیش ہو کر ہمارے کھاتے میں جمع. تو یہ بھی جمعے کے دن کی اہمیت بتانے کے لیے ہے. یہ کہیں نہیں کہا گیا کہ جمعۃ الوداع کے دن جو تم درود بھیجو گے وہ خاص طور پر میرے پیش ہوگا, بلکہ ہر جمعہ کے دن جو درود ہے وہ پیش ہوگا. تو یہ سب باتیں بتاتی ہیں کہ جمعۃ الوداع کی کوئی اپنی خاص اہمیت نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے. کہیں قرآن و حدیث سے اس کا پتہ نہیں لگتا. یہ سب بات کی اختراعیں ہیں, بات کی باتیں ہیں جو بعض مفاد پرست علماء یا نام نے بنا لی ہیں اپنے مطلب حاصل کرنے کے لیے. پھر اس کے ذریعے سے عوام الناس کو بھی گمراہ کیا جاتا ہے. تو جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ شیطان بھی خاص طور پر اس دن کے حملے زیادہ زوردار طریقے سے کرتا ہے اور زیادہ منصوبے بنا کر کرتا ہے, اس لیے کہ اس کو یہ تکلیف ہے اور تھی کہ آج کے دن آدم کو پیدا کیا گیا, میرے مقابلے پہ لایا گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے نیچے دکھایا, کم تر حیثیت میری ہو گئی ہے. تو اصل میں تو شیطان کی لڑائی اللہ تعالیٰ سے تھی, لیکن اللہ تعالیٰ کو تو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا, اس لیے بندوں کو اپنے قابو میں کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے اور اس کے لیے اس کو چھٹی بھی ملی ہوئی ہے. تو ٹھیک ہے, کرو, جو تمہارے قابو میں آئیں گے وہ جہنم میں جائیں گے, جو نیکیوں پہ قائم رہیں گے وہ جنت میں جائیں گے. وہ تو اس کوشش میں لگا ہوا ہے کہ رحمان کے بندے کم سے کم دنیا میں ہوں, لیکن آج احمدی کا یہ کام ہے کہ جمعہ کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے ہمیشہ جمعہ کی حاضری کو لازمی اور یقینی بنائیں اور اللہ تعالیٰ کے ذکر اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی وجہ سے رحمان کے بندے بننے کی کوشش کریں. اور جب رحمان کے بندے بننے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو صرف جمعوں کی حاضری کی فکر ہی نہیں ہوگی ہمیں پھر, بلکہ نمازوں کی حاضری کی بھی فکر ہوگی اور مسجدوں کی آبادی کی بھی فکر ہوگی. اپنی غلطیوں, کمزوریوں اور کوتاہیوں کو دور کرنے کی بھی فکر ہوگی. اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابو ہریرہ سے ایک روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بلکہ فرمایا کرتے تھے کہ پانچ نمازیں جمعہ اگلے جمعہ تک اور رمضان اگلے رمضان تک ان کے درمیان ہونے والے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں جب تک کہ وہ بڑے بڑے گناہوں سے بچتا رہے. تو یہاں بات بالکل کھول دی کہ پانچ نمازیں کفارہ بنتی ہیں, یعنی جب ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی فکر رہے انسان کو اور گناہوں سے بچنے کی کوشش بھی کرتا رہے اور پھر نمازیں ادا بھی کرے, پھر ایک جمعہ اگلے جمعہ تک کا کفارہ بنتا ہے, ان سات دنوں میں نماز کی ادائیگی کی وجہ سے اور بڑے بڑے گناہوں سے بچنے کی وجہ سے کہ میں نے گزشتہ جمعہ میں یہ عہد کیا تھا کہ آئندہ فلاں فلاں برائی نہیں کرنی, اور اس وجہ سے خدا سے معافی کا طلبگار ہوا تھا, تو پھر یقیناً برائی سے بچنے کی کوشش بھی کرتا رہے گا انسان جب یہ سوچ رکھے گا.
क्योंकि ये एहसास रहेगा कि मैं भी गुज़श्ता जुमे में खुदा से फलां बुराई को छोड़ने और फलां चीज़ के हसूल का तलबगार हुआ था। अगर मैंने दोबारा यही बुराई की तो किस मुंह से अगले जुमा इसके सामने हाजिर होऊंगा? तो इस तरह ये कुफारा बन जाता है, अगला जुमा गवाही देता है कि इसने बड़े गुनाहों से बचता रहा। और अगर साल के बाद ही जुमा पढ़ना है तो साल के बाद तो इंसान वैसे ही भूल जाता है बहुत सारी बातें, बहुत सारे वादे, बहुत सारे अहद कि क्या अहद किए हुए हैं क्या नहीं किए हुए। फिर फरमाया कि रमज़ान कफारा बन जाता है अगर नमाजों और जुमों की अदायगी हो रही होगी और नेकियां कायम करने की कोशिश हो रही है, तो जाहिर है रमज़ान ने भी इसी तरह कफारा बनना है। तो कफारे का मतलब ये है कि ये नमाजें, ये जुमे, ये रमज़ान इस बात की गवाही के लिए खड़े हो जाएंगे कि बाज़ छोटी छोटी गलतियां जो इस शख्स से हुई हैं या बाज़ बेवकूफ़ियों की वजह से जो गलतियां हुई हैं, ये बातें कहेंगी कि ऐ अल्लाह, तेरे खौफ की वजह से और तुझसे मोहब्बत की वजह से ये इंसान, ये मोमिन बंदा तेरे हुजूर 5 वक्त हाजिर होता रहा है, तेरे से इन बुराइयों की माफ़ी भी मांगता रहा है और बड़े गुनाहों से भी बचता रहा है। जुमा कहेगा कि इन 7 दिनों में इस शख्स ने बड़े बड़े गुनाहों और बुराइयों से बचने की कोशिश की और महफूज रहा, मगर बाज़ अगर छोटी गलतियां हो भी गई हैं तो माफ़ कर दे, ये बहरहाल अपना आयत निभाने की कोशिश करता रहा है। रमज़ान कहेगा कि जो रमज़ान का हक था इस तरह इस मोमिन बंदे ने रोज़े भी रखे, और आइंदा रमज़ान के इंतज़ार में भी रहा और अमूमन बुराइयों से बचता रहा। छोटी मोटी गलतियां कोताहियां अगर हो गई हैं तो इसको माफ़ कर दे। तो ये जब बातें जो हैं ये इस मोमिन बंदे का इस तरह साथ दे रही होंगी और अल्लाह ताला के सामने पेश हो रही होंगी, तो इन इबादतों की वजह से, बशर्ते कि वो नेक नियति से की गई हों, दिखावे के लिए ना हो, क्योंकि दिखावे की इबादतें भी मुंह पे मारी जाती हैं। तो नेक नियति से की गई इबादतें उसको नेकियों में और बढ़ाती चली जाएंगी और वो नेकियों के आला मायार कायम करता चला जाएगा, और एक वक्त आएगा कि जब छोटी छोटी बुराइयां भी दूर हो जाएंगी। तो ये है इबादतों का कुफारा अदा करने का मतलब। फिर जुमा के दिन कबूलियत दुआ के बारे में एक रवायत इस तरह आती है कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमा का जिक्र करते हुए कि जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी आती है जिसमें एक मुसलमान अल्लाह ताला से नमाज पढ़ते हुए, अच्छा ये मैं पहले रवायत पढ़ गया हूँ, फिर एक रवायत है अबू जाद जमरी से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मुतवातर 3 जुमे जानबूझकर छोड़ दिए अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर कर देता है। तो जैसा कि मैंने कहा था कि कोई रवायत नहीं मिलती जिससे जुमतुल विदा का पता लगता हो कि उसकी कोई ख़ास अहमियत है और उस दिन पढ़ लो तो बस सब कुछ माफ़ हो गया, लेकिन हर जुमे की अहमियत का रवायत में बहरहाल जिक्र है। अब इस रवायत ने भी यही फरमाया कि जानबूझकर जुमा छोड़ने के वाले के दिल पर मोहर लग जाती है,
اور جن کے دلوں پر مور لگ جائے وہ دین سے دور ہٹتے چلے جاتے ہیں. اور ایک وقت آتا ہے کہ جب خدا کو ہی بھول جاتے ہیں. بڑا سخت انذار ہے, ہر احمدی کو اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے. اب جو لوگ سال کے بعد جمعہ پڑھتے ہیں یا عید پڑھتے ہیں ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ جمعہ بھی ایک طرح کی عید ہی ہے. ایک تو پہلے واضح ہو گیا پہلی حدیث سے کہ تین جمعے سے زیادہ چھوڑو تو دل پہ داغ لگ جاتا ہے. پھر جو عید کو اہمیت دیتے ہیں اور جمعے کو اہمیت نہیں دیتے اس بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک جمعے کے خطبے کے دوران ہی کہ اے مسلمانوں, اس دن کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے عید بنایا ہے, اس روز نہایا کرو اور مسواک ضرور کیا کرو, یعنی اس روز نہا دھو کر صاف ستھرے ہو کے اچھے کپڑے پہن کے جس طرح عید کی خوشی مناتے ہو اس طرح خوشی مناؤ اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے ایک جگہ اکٹھے ہو. تو بعض لوگوں میں دیکھا ہے شاید اس وجہ سے ہی جمعے والے دن اپنی توفیق کے مطابق خاص طور پر کھانا بھی بڑے اہتمام سے پکاتے ہیں. تو اگر یہ اہتمام اس سوچ کی وجہ سے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے کہ عید سمجھ کے مناؤ تو کھانے کے ساتھ ساتھ ثواب بھی ملتا چلا جائے گا. پھر جمعہ پر آنے والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور پیارے انداز میں ترغیب بھی دلائی ہے. روایت میں آتا ہے, ابن شہاب روایت کرتے ہیں کہ انہیں ابو عبداللہ اگر نے بتایا کہ انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب جمعہ کا دن ہوتا ہے مسجد کے ہر دروازے پر فرشتے ہوتے ہیں, وہ مسجد میں پہلے آنے والے کو پہلا لکھتے ہیں اور اس طرح وہ آنے والوں کی فہرست ترتیب بار تیار کرتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ جب امام خطبہ دے کر بیٹھ جاتا ہے تو وہ اپنے رجسٹر بند کر دیتے ہیں اور ذکر الہی سننے میں لگ جاتے ہیں. تو پہلے آنا بھی ثواب کا کام ہے, یہ جلدی آنا حکم ہے اللہ تعالیٰ کے, جلدی نماز کی طرف آیا کرو, کیونکہ شیطان تو اسی کوشش میں لگا ہوا ہے کہ کس طرح روکے, اور اگر اس کی کوششوں کے باوجود مسجد میں آنے کی طرف توجہ رہتی ہے, جمعہ پڑھنے کی طرف توجہ رہتی ہے, جو اس زمانے میں اور بہت ساری مصروفیات کی وجہ سے اور زیادہ اہمیت اختیار کر گئی ہے, تو آنے کی وجہ سے بھی ثواب کا حقدار ٹھہر رہا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کرنے کی وجہ سے بہت سارا ثواب کا حصہ لے رہا ہوتا ہے کہ جلدی کروانے میں. اس جلدی آنے کے بارے میں ایک اور روایت میں اس طرح آتا ہے, الکما روایت کرتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ بن مسعود کے ہمراہ جمعہ کے لیے گیا, انہوں نے دیکھا کہ ان سے پہلے تین آدمی مسجد پہنچ چکے تھے. انہوں نے کہا, چوتھا میں ہوں. پھر کہا, خیر چوتھا ہونے میں بھی کوئی دوری نہیں. پھر کہا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حضور جمعوں میں آنے کے حساب سے بیٹھے ہوں گے, یعنی پہلا, دوسرا, تیسرا, پھر انہوں نے کہا چوتھا, اور چوتھا بھی اللہ تعالیٰ کے دربار میں بیٹھنے کے لحاظ سے کوئی دور نہیں ہے. تو جمعہ پر جلدی آنے کے لیے صحابہ کی یہ کوشش ہوتی تھی اور یہ شوق ہوتا تھا. احمدیوں کو بھی اس طرح خاص توجہ دینی چاہیے, کیونکہ یہ سورہ جمعہ ہی ہے جس میں آخرین کا, مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا پہلوں سے, یعنی صحابہ سے ملنے کا ذکر ہے. تو یہ ملنا تو تبھی ملنا ہوگا
جب ہم ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش بھی کر رہے ہوں گے. بس جیسا کہ میں نے کہا ہے, احمدیوں کو جمعہ کی حاضری اور اس کی حفاظت کی طرف خاص توجہ دینی چاہیے, کیونکہ ایک تو اپنی ذات میں جمعہ کی ایک خاص اہمیت ہے, جو باتیں میں نے ابھی بتائی ہیں قرآن اور حدیث سے بڑا واضح ہے. دوسرے, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننے کے بعد ہم جو ایک ہاتھ پر جمع ہو کر اپنے اوپر ہم نے ایک ذمہ داری ڈال لی ہے, اور زیادہ ذمہ داری ڈال لی ہے کہ اکٹھے ہو کر دعائیں کرتے ہوئے ہم نے تمام دنیا کو ایک ہاتھ پر جمع بھی کرنا ہے, تمام دنیا کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کی جماعت میں شامل بھی کرنا ہے, اس ذمہ داری کو نبھانا ہے, تو اس کے لیے کوشش بھی ہمیں بہت زیادہ کرنی ہوگی. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. یہ احمدیوں میں تو نہیں ہوتا, لیکن غیروں میں بعض ہوتا ہے, لوگوں کا خیال ہے, نظریہ ہے کہ جمعۃ الوداع کے دن قضاء عمری پڑھ لو تو پچھلی تمام زندگی کی چھوڑی ہوئی نمازیں ادا ہو جاتی ہیں, ان دو رختوں میں سب کچھ پورا ہو گیا. اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس بدعت سے پاک ہیں. اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص عمدن سال بھر اس لیے نماز کو ترک کرتا ہے کہ قضاء عمری والے دن ادا کر لوں گا تو وہ گناہ گار ہے, اور جو شخص نادم ہو کر توبہ کرتا ہے اور اس نیت سے پڑھتا ہے کہ آئندہ نماز ترک نہ کروں گا تو اس کے لیے حرج نہیں ہے. ہم تو اس معاملے میں حضرت علی کا جواب دیتے ہیں. حضرت علی کا جواب ایک اور روایت میں آپ نے اس طرح فرمایا ہے کہ ایک دفعہ ایک شخص بے وقت نماز پڑھ رہا تھا, کسی شخص نے حضرت علی کو کہا کہ آپ خلیفہ وقت ہیں, اسے منع کیوں نہیں کرتے؟ فرمایا کہ میں ڈرتا ہوں کہ کہیں اس آیت کے نیچے ملزم نہ بنایا جاؤں کہ ارایت الذی ینہا عبدن اذا صلا, ہاں اگر کسی شخص نے عمدن نماز اس لیے ترک کی ہے کہ قضاء عمری کے دن پڑھ لوں گا تو اس نے ناجائز کیا ہے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ ہاں اگر کسی شخص نے عمدن نماز اس لیے ترک کی ہے کہ قضاء عمری کے دن پڑھ لوں گا تو اس نے ناجائز کیا ہے. اگر ندامت کے طور پر تدارک کے مفاد کرتا ہے تو پڑھنے دو, یعنی اگر شرمندگی بھی ہے اور یہ کہتا ہے کہ توبہ طائب کرنا چاہتا ہے تو پڑھنے دو اس کو, کیوں منع کرتے ہو؟ آخر دعا ہی کرتا ہے. پھر فرمایا کہ اس میں پست ہمت ہی ضرور ہے, اور ہمارے لیے فرمایا, بعض لوگ اعتراض بھی کر دیتے ہیں کہ دیکھو منع کرنے سے کہیں تم بھی اس آیت کے نیچے نہ آ جاؤ. تو یہ تھی جمعے کی اہمیت. لیکن ان ساری باتوں کے باوجود بعض لوگ بڑے خطبہ سنیں گے, کچھ اپنے پہ سختی طاری کر لیں گے, کچھ دوسروں کے لیے سخت ہو جائیں گے, تو کچھ لوگوں کے لیے جمعے پہ چھوٹ بھی ہے. اس کا ہی میں ذکر کر دیتا ہوں. طارق بن شہاب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان پر جماعت کے ساتھ جمعہ ادا کرنا ایسا حق ہے جو واجب ہے, یعنی فرض ہے, سوائے چار قسم کے افراد کے, یعنی غلام, عورت, بچہ اور مریض. تو ان چار کو چھوٹ دی گئی ہے, خاص طور پر بچوں والی عورتیں جن کے بالکل چھوٹے بچے ہیں, جن کے رونے یا شور کرنے سے دوسرے ڈسٹرب ہو رہے ہوں, ان کی نماز خراب ہو رہی ہو, خطبہ سننے میں دقت پیدا ہو رہی ہو,
उनके लिए तो बेहतर यही है कि वो घर में ही रहें, घर में ही नमाज अदा कर लिया करें। ये जो छूट दी गई है ये अपनी तकलीफ या मजबूरी के अलावा दूसरों की तकलीफ, दूसरों को तकलीफ से बचाने के लिए भी है। और पहले यहाँ जिक्र है गुलाम का, गुलाम तो इस ज़माने में रहे नहीं, लेकिन बाज़ दफ़ा शैतान नफ्स में डाल देता है, मुलाजम पेशा समझते हैं शायद हम इस कैटेगरी में आ गए, वो इसमें नहीं है। बड़ा वाजे से कर दूँ, जैसा कि मैंने बताया है कि छोटे बच्चों वाली औरतों को तर्जुमा पर आने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। खुदा के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये छूट दी है तो इससे फ़ायदा उठाएं। और जुमा के आदाब के लिहाज से भी ज़रूरी है, जुमे का खुतबा जो है वो भी जुमे का हिस्सा है, इसलिए इसमें भी खामोश बैठना ज़रूरी है। बच्चों के बोलने की वजह से माँ बाप इनको चुप करवाते हैं, चाहे वो आहिस्ता आवाज़ में चुप करवा रहे हों तो साथ बैठे हुए को फिर भी तकलीफ़ होती है। ख़ासतौर पर औरतों की तरफ से काफ़ी शिकायतें आती हैं, तो इसलिए एहतियात का तकाजा यही है कि छोटे बच्चे और इनकी माएँ घर पर ही रहें। हाँ, ईद पर आने का हुक्म है, उस पर ज़रूर आया करें, क्योंकि परसों ईद भी है, ये ना हो गए समझेंगे ईद भी माफ़ हो गई। और बच्चों के लिए अलहदा जगह जहाँ बनी हो वहाँ बैठना चाहिए, आम जो नमाज का हॉल है वहाँ ना बैठें। यहाँ बैतुल फ़ुतूह में तो लगे फल से ऐसी भी जगह एक अलहदा बनी हुई है बच्चों के लिए, लेकिन शायद रश की वजह से वो मर्दों को मिल जाए वो इलाका भी, मुझे नहीं पता क्या प्रोग्राम है इनका, लेकिन बहरहाल बच्चों वाली औरतें एक तरफ होकर बैठें ताकि दूसरे डिस्टर्ब ना हो। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो जायज़ वजह से भी खुतबे के दौरान बोलने को नापसंद फरमाया है। चाँची एक रवायत में आता है कि आपने फरमाया कि जुमे के रोज़ जब इमाम खुतबा दे रहा हो अगर तुम अपने करीबी साथी को कहो कि खामोश हो जाओ, अगर वो बोल रहा है किसी कोई और उसको कहो खामोश हो जाओ, तो तुम्हारा ये कहना भी लग फेल है। तो ये देखें, यूँ खामोश करवाने, बोल के खामोश करवाने की भी पाबंदी है, इसको भी लागू करार दिया गया है। तो किसी को भी चुप करवाना हो, चाहे छोटे बच्चों को या बड़ों को, तो हाथ के इशारे से चुप करवाना चाहिए। तो ये जुमे से मुतल्लिक चंद बातें हैं जो मैंने पेश की हैं आपके सामने। अल्लाह ताला हम सबको जुमे की अहमियत को समझने की भी तौफीक अता फरमाए और अपनी ज़िम्मेदारियों को इस सिलसिले में समझने की भी तौफीक अता फरमाए। और ये रमज़ान जिसका कल यहाँ आखिरी रोज़ा है, बाकी दुनिया में भी कल या परसों ख़त्म हो जाएगा, इस रमज़ान में जो बरकात हमने हासिल की हैं और अपने अंदर जो तब्दीलियाँ पैदा करने की कोशिश की है, अल्लाह ताला उस कोशिश को या उन कोशिशों को दायमी बना दे, हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा बना दे। और जैसा कि हदीस में बयान हुआ है, सारा साल हमें गुनाहों से बचने और इबादतों के मायार कायम करने की तौफीक मिलती रहे, ताकि आइंदा रमज़ान भी जो आए और इसके अलावा जितने रमज़ान भी जो हमारी ज़िंदगियों में आने मुकद्दर हैं, हमारे लिए कफारा बन जाएं। जो आज जुमतुल विदा में शामिल हुए हैं, जुमे में शामिल हुए हैं जुमतुल विदा समझकर, वो इस अहद के साथ उठें। और वो लोग भी जो कभी कभार जुमों पे आते हैं, तीन चार जुमे मिस करने के बाद एक जुमा पढ़ लिया, वो भी इस अहद के साथ उठें कि ये जुमा जो है ये जुमतुल विदा नहीं है, बल्कि जिस तरह दौड़ शुरू होने से पहले एक लाइन बनाई जाती है जिस पर दौड़ने वाले
دوڑ شروع ہونے سے پہلے کھڑے ہوتے ہیں. یہ جمعہ جو ہے یہ اس لائن کی طرح ہو, اور دل میں یہ عہد ہو کہ آج اس پوائنٹ سے ہم نے یا اس لائن سے ہم نے اپنی نیکیوں کی دوڑ شروع کر دینی ہے, اور نہ کوئی نماز قضا کرنی ہے اور نہ کوئی جمعہ چھوڑنا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرتے ہوئے خاص کچھ ہمیشہ کرتے رہنا ہے. اللہ تعالیٰ کی عبادتوں کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. اپنے لیے بھی دعائیں کرنی ہیں اور اپنے بھائیوں کے لیے بھی دعائیں کرنی ہیں, اور یہ رمضان کا جو 1.5 دن رہ گیا ہے اس میں بھی خاص طور پر توجہ دیں اور دعائیں کرتے رہیں. کوئی لمحہ بھی قبولیت دعا کا لمحہ ہو سکتا ہے. اس میں بھی جتنے دن وقت عرصہ رہ گیا ہے, چاہے چند گھنٹے ہوں, اس میں بھی اپنے اندر روحانی تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. دعا کی ایک درخواست یہ بھی ہے کہ بنگلہ دیش میں اور پاکستان میں بھی حالات کافی خراب ہیں, بنگلہ دیش میں احمدیوں کے لحاظ سے, پاکستان میں عمومی طور پر, لیکن احمدیوں کے علیحدہ بھی, تو ان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. عالم اسلام کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. مسلمانوں پر آج کل بڑا شدید ظلم ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور مسلمانوں کو بھی عقل اور سمجھ دے کہ وہ اس زمانے کے امام کو پہچانے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربا وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.